बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सेहत सब के लिए और मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर शुमाइला गफ़ार। नाज़रीन, आज छुट्टी का दिन है और संडे का दिन हमने मुख्तस किया हुआ है दिल की बीमारियों के लिए। हम सब जानते हैं कि हमारी सांसें तब तक चल रही हैं जब तक हमारा दिल धड़क रहा है, और अगर हम चाहते हैं कि हमारा दिल सेहतमंद तरीके से काम करे और ऐसे बहुत सारे वीकेंड्स हम अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट कर सकें, एंजॉय कर सकें, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने दिल का ख्याल रखें। दिल का ख्याल कैसे रखना है, ये है हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू। अगर आप हमें कॉल करना चाहते हैं तो हमारे नंबर्स आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। द नंबर्स आर 0519212643, 0519212644। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू हैं मेजर जनरल अज़हर महमूद कियानी साहब, जो कि जाने माने कार्डियोलॉजिस्ट हैं और हमारे प्रोग्राम के लिए स्पेशली टाइम निकालते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी। अल्लाह ताला। सर, जिस तरह कि मैंने कहा कि छुट्टी का दिन जो है वो दिल की बीमारियों के लिए है, मैं चाहती हूँ सबसे पहले आप बताएं कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए? एक तो इसका जो लोएस्ट लेवल है वो तकरीबन 90-60 जो है वो नॉर्मल होता है, यानी कि अगर नीचे की तरफ जाएं तो ऊपर वाला 90 और नीचे वाला 60, और इसकी आखिरी हद ऊपर वाली जो है 140/90, यानी ऊपर वाला 140 और नीचे वाला जो है वो 90। इसके दरमियान कहीं भी चक्कर लगाता रहे वो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है। सही। वो कई दफ़ा पेशेंट आते हैं जी कि मेरा ब्लड प्रेशर लो हो गया, और जब चेक करते हैं तो पता चलता है जी 100/70 है या 100/60 है या 100/70 है, तो वो लो नहीं होता, वो नॉर्मल होता है। तो ये जो रेंज है, नाज़रीन को ये पता होनी चाहिए कि कहीं भी आप डॉक्टर साहब के पास जाएं और डॉक्टर साहब अगर आपको बताएं जी आपका ब्लड प्रेशर लो है, तो उन्हें कहिए जी लिख दे मेरा कितना ब्लड प्रेशर है। अगर वो लिखते हैं 90-60 या 100-60 और ये नॉर्मल आपका ब्लड प्रेशर, ये लो नहीं है। और उसमें से नॉर्मली अगर आपका ब्लड प्रेशर लोअर साइड पे है भी और आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वीकनेस नहीं फील होती, चक्कर नहीं आते, तो ये आपका नॉर्मल ब्लड प्रेशर, उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, वो जब कोई परेशान आपको कर दे तो फिर एक डबल ओपिनियन, एक दूसरी सेकंड ओपिनियन जो है वो ज़रूर ले लेनी चाहिए, क्या मैं नॉर्मल हूँ कि नहीं, क्योंकि ज़्यादातर मरीज़ ऐसे होते हैं कि वो नॉर्मल होते हैं। ठीक। और उनके जहन में डाल दिया जाए जी आपकी ये चीज़ ख़राब है, आपका दिल ज़्यादा तेज़ धड़क रहा है या आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा है या कम है, तो वो परेशान हो जाता है। नॉर्मल होते हुए वो परेशान हो जाता है। तो उसको तसल्ली देना बहुत ज़रूरी है कि आप बिल्कुल नॉर्मल, और आपको और फर्दर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है। जिस तरह के सर पहाड़े याद किए जाते हैं, तो उस तरह से मेरे ख्याल से ये ब्लड प्रेशर भी याद कर लेना चाहिए। वो कहते हैं ना कि ये चंद फिगर्स हैं, ये चंद फिगर्स बड़े आसान हैं, बड़े आसान है। जो आपको पता होना चाहिए कि आप दिल की रफ्तार कितनी होनी चाहिए, यानी नब्ज़ कितनी होनी चाहिए, आपका ब्लड प्रेशर क्या होना चाहिए, आपकी शुगर कितनी होनी चाहिए, ये चीज़ें जो नंबर है जो आपको पता होना चाहिए, और आपका कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए, ये चीज़ें हैं जो हर मरीज़ को पता होना चाहिए। और जब टेस्ट आए और उसमें से अगर उस रेंज के अंदर वो सारे टेस्ट हैं तो फिर आपको परेशान होने की और ज़रूरत ये भी कर सकते हैं कि जिस तरह आप बता रहे हैं तो एक कागज़ पे लिख लिया जाए और दीवार पर लगा लिया जाए, तो बार बार आप उसको भी देख सकते हैं और बड़े आसानी से इनको याद किया जा सकता है। अच्छा सर, आपने नब्ज़ की बात की, तो नब्ज़ कितनी होनी चाहिए, नब्ज़ की रफ्तार? देखिए 60 से लेके और 90 या 100 तक नॉर्मल होती है, बल्कि मैं तो कहूँगा 50 से लेके 100 तक जो है वो नॉर्मल है। इसके दरमियान कहीं भी चक्कर लगे, अभी वो लोग जो थोड़े परेशान रहते हैं, जिनमें एंग्जाइटी ज़्यादा है और वो हर वक्त किसी टेंशन में रहते हैं, उनको ऊपर की तरफ रहती है 90-100 के करीब नब्ज़ रहती है। अच्छा। जो रिलैक्स ठंड वाले मरीज़ होते हैं, कोई कैजुअल किस्म के होते हैं, उन्हें कोई परवाह नहीं होती, उनका लोड 60, 70, 50 ऐसे रहती है। जो एथलीट्स हैं, जो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, यानी वॉक करते हैं आधा घंटा या जिम करते हैं या भागते दौड़ते हैं या कोई गेम या स्पोर्ट करते हैं जिसमें से फुटबॉल है या क्रिकेट है या कोई और भागने दौड़ने वाली गेम करते हैं, तो उससे उनकी नब्ज़ 60 से नीचे होती है, 50, और कुछ लोगों की जो अच्छे एथलीट्स हैं वो 40 तक भी चली जाती है, तो वो उनके लिए वो नॉर्मल है। ठीक है। वो कंडीशनिंग हार्ट की हो जाती है और उसमें जो आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं आपकी नब्ज़ नीचे आनी शुरू होती है, यानी बेहतर होता जाता है आपका जो हार्ट है। तो ये नॉर्मल रेंजेस इसलिए है कि मुख्तलिफ ज़हनी हालत में होती हैं, फिजिकल हालत और ज़हनी हालत। जैसे अगर आप रिलैक्स होंगे तो बिल्कुल स्लो हो गई, टेंशन में होंगे तो ऊपर ब्लड प्रेशर भी ऊपर होगा, तो और आपके दिल को भी टेंशन होगी और वो जोर जोर से धड़कना शुरू हो देखना, जब आपको टेंशन होती है और जब परेशान होते हैं तो जिस्म में खून में चंद मादे निकलते हैं, और वो मादे ऐसे होते हैं जो हार्ट को किक करते हैं। अच्छा। और किक करते हैं तो हार्ट रेट ज़्यादा होता है, किक करते हैं तो ब्लड प्रेशर ऊपर हो जाता है। यूं ही आप रिलैक्स होते हैं वो खून में वो मादे नहीं निकलते
اور ڈسچارج نہیں آتے, اس میں نہیں آتا تو آپ ریلیکس ہوتے ہیں, آپ کا ہارٹ ریٹ بھی سیٹل ہوتا ہے اور آپ کا بلڈ پریشر بھی سیٹل ہوتا ہے. سر تو کیا یہی وجہ ہے کہ پہلے لوگوں کی عمریں کافی زیادہ ہوتی تھیں کیونکہ سٹریس اتنا نہیں ہوتا تھا, اور آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سٹریس بڑھتا جا رہا ہے تو دل کی بیماریاں بھی بڑھتی جا رہی ہیں, تو سٹریس کا دل پر کوئی اثر ہوتا ہے سر؟ ڈیفینیٹلی اثر ہوتا ہے. دیکھیں آپ کو جب سٹریس ہوتا ہے, آپ پریشان ہیں کسی وجہ سے, آپ کا بلڈ پریشر شوگر تو اوپر ہوگا ہی ہوگا, بلڈ پریشر اور پلس ہوگی, شوگر بھی اوپر چلی جاتی ہے. اچھا. ہاں, شوگر کا جو لیول ہے وہ ریز ہو, آپ چاہے آپ شروع میں آپ کی کنٹرول جا رہی ہے, آپ میڈیسن کھا رہے ہیں یا انسولین آپ نے لی ہوئی ہے اور شوگر آپ کی ٹھیک ٹھاک ہے, لیکن سڈنلی آپ کو کوئی پریشانی شروع ہو گئی ہے, اسٹریس شروع ہو گیا, اس سے آپ کی شوگر چلی جاتی ہے اوپر, اور اس کو پھر کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. اور وہ ایسے ہوتے ہیں جو بلڈ پریشر اور شوگر ایسے ہوتے ہیں کہ پھر اینٹی سٹریس جو میڈیسن ہے وہ پھر کئی دفعہ آپ کو لینی پڑتی ہے. دیکھیں جیسے ہمارے یہ کرونک ڈیزیزز ہیں نا, بلڈ پریشر ہو گیا, شوگر ہو گیا یا ہارٹ ہو گیا, جو کہ لائف لانگ پرابلم ہے, یہی چیز کیمیکل امبیلنس جو ہے انگزائٹی اور سٹریس میں بھی ہوتا ہے, اور وہ جو کیمیکلز ہیں ان کو بیلنس کرنے کے لیے پھر آپ کو میڈیسن لینی پڑتی ہے. اور وہ میڈیسن یہ نہیں جی کہ میں نے اگر انگزائٹی کی ٹیبلٹ لے لی, مجھے ڈاکٹر نے پرسکرائب کی تو مجھے عادت نہ باندھ دی. نہیں, عادت نہیں, وہ آپ کی ٹریٹمنٹ ہے, ورنہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے, آپ کی شوگر ان کنٹرول ہو سکتی ہے, آپ کا بلڈ پریشر ان کنٹرول ہو سکتا ہے, اور آپ کے دل کی دھڑکن جو ہے وہ تیز ہو سکتی ہے. بالکل سر, یہ بڑا دیکھا گیا ہے کہ لوگ جو اینٹی انگزائٹی میڈیسن ہے اس کو لینے سے بہت زیادہ گھبراتے ہیں. اچھا, وہ یہ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہوگا آپ پر, اور آپ کی اگر کوئی بیماری چل رہی ہے, جس طرح کہ اگر ویسٹ کی بات کی جائے تو وہاں پر کوئی بھی کرونیکلی اگر ڈیزیز چل رہی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ پیشنٹ کی سائیکولوجیکل ہیلتھ کو بھی مانیٹر کیا جاتا ہے. اور اسپیشلی اگر ہم اولڈ ایج کی بات کریں, جس طرح کے پیرنٹس ہیں, تو ان کو اگر انگزائٹی ہے تو پھر ان کے آپ نے جس طرح کہ کہا کہ ان کے دل پر بھی اس کا اثر پڑے گا, اور ان کی ایون شوگر بھی زیادہ ہو سکتی ہے, اور اگر شوگر اور دل کا پر اثر پڑ رہا ہے تو اور بہت سارے پرابلمز ہو سکتے ہیں. اچھا سر, میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ بتائیے کہ بلڈ شوگر لیولز کیا ہونے چاہیے, صبح کتنے ہونے چاہیے, شام کو کھانا کھانے کے بعد کتنے ہونے چاہیے؟ دیکھیں ویسے تو معمولی 110 سے اوپر, میں ہمیشہ کہتا ہوں 120 والی فگر ہونی چاہیے کہ آپ کی فاسٹنگ صبح بغیر کھائے پیے شوگر جو ہے وہ 110-20 سے اوپر نہیں جانی چاہیے. ٹھیک ہے. اور شام والی شوگر جو ہے کھانے سے پہلے, ڈنر سے پہلے جو ہے وہ آپ کی 160 سے اوپر نہیں جانی چاہیے. اور جو آپ ہر 3 مہینے کے بعد جو 3 مہینے کی ایوریج شوگر ہے, جسے ہم ہیموگلوبن A1C کہتے ہیں, جو آپ کے پچھلے 3 مہینے کا شوگر کنٹرول بتاتی ہے کہ آپ کے پچھلے 3 مہینے میں شوگر لیولز کیا رہے, ایوریج کے اندر رہے, نارمل رینج کے اندر رہے یا زیادہ رہے, وہ ہے آپ کی. اگر نان شوگر ہے تو آپ 6.5 سے, اگر شوگر نہیں ہے تو 6.5 سے کم ہونی چاہیے. اگر شوگر ہے تو گڈ کنٹرول جو ہے وہ 7 سے نیچے ہونا چاہیے. یعنی جو بھی شوگر کے مریض ہیں اگر وہ اپنی دوائیاں لے رہے ہیں اور 3 مہینے کے بعد وہ اپنا ٹیسٹ کرواتے ہیں تو ان کا جو ٹیسٹ ہے وہ 7 فگر سے نیچے ہونا چاہیے. ان کا ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ یہ 7 سے نیچے ہو, تو پھر اچھا شوگر کنٹرول ہے, اور ایسا اچھا شوگر کنٹرول ہوتا ہے جس میں کمپلیکیشنز وغیرہ جو ہے کم ہوتی ہے. ٹھیک, یہاں پر ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں موسیقی بات کر رہا ہوں ہمارے یہاں. جی, سوال پوچھیں. اچھا, میں نے نا میڈم سے یہ پوچھنا تھا, یہ جو بلڈ پریشر یعنی کہ ہائی ہوتا ہے, اس میں یعنی کہ وہ گردوں کا بھی مسئلہ ہو جاتا ہے کہ وہ بھی پرابلم اس سے ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے, یہ آپ کا سوال ہے, تو آپ کو کوئی مسئلہ بھی ہو رہا ہے یا صرف آپ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ مسئلہ ہوا نا, میری بیگم یہ نا ڈائلسس ہو رہے ہیں, یہ نا گردوں کا بلڈ پریشر تیز ہوا تھا, تو اس کے بعد یعنی کہ یہ یعنی کہ مسئلہ آپ جو ہے نا جب واچ کراتے ہیں نا تو دل کی دھڑکن جو ہے نا وہ بڑی تیز رہتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کی وائف کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے, کتنی دفعہ ڈائلسس ہوتا ہے ان کا؟ ہفتے میں 2 دفعہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, شوگر بھی ہے ان کو؟ نہیں, شوگر نہیں ہے. شوگر جو ہے نا یعنی کہ لو چلی جاتی ہے, اور دوسرا جو ہے نا دل کی دھڑکن جو ہے نا وہ یعنی کہ تیز رہتی ہے. جیسے ابھی میں یہ آپ کا پروگرام سن رہا ہے, ڈاکٹر صاحب کہہ رہی ہے یعنی کہ دھڑکن تیز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں یعنی کہ کاربیڈا 625 انہوں نے ایک گولی لگائی, وہ کھا رہی ہے. اس کا دھڑکن کا کوئی میڈیسن ہوگی کہ واٹ سے یعنی کہ یہ تیز ہوتی ہے یہ؟ ٹھیک ہے, تو ڈاکٹر کو جب دکھایا تھا تو انہوں نے دل کے مسئلے کے لیے یا بلڈ پریشر کے لیے کوئی دوائی دی ہے ان کو؟ دوائی تو انہوں نے, وہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ ایک انہوں نے کاربیڈا 625 ہے گولی, وہ اور اینیکوریڈاڈ ہے, وہ میں نے 3 گولیاں کھاتی ہے, 20 mg ہے گولی. اس کے باوجود دل کی دھڑکن ان کی تیز ہو رہی ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ ہاں جی, تیز ہو رہی ہے. ٹھیک ہے,
آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. سر آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے ان سے؟ جی مجھے ذرا سوال ریپیٹ کر جی دیجیے. بہت شکریہ کال کرنے کا. سر یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر بلڈ پریشر ہائی ہو تو کیا وہ کڈنیز کو ڈیمیج کر سکتا ہے؟ کیونکہ ان کی وائف کو بلڈ پریشر کا پرابلم تھا اور اب ان کا جو ہے کڈنیز فیل ہو چکی ہیں اور وہ ڈائلیسس پر ہیں انفارچونیٹلی, اور ڈائلیسس ان کا ٹوائس اے ویک ہو رہا ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ آلدو وہ میڈیکیشنز لے رہی ہیں لیکن اس کے باوجود ان کی جو دل کی دھڑکن ہے وہ تیز ہوتی ہے. جی ہاں, آئی تھنک دیکھیں ابھی وہی جو ہم بات کرتے ہیں پروگرام میں کہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کر کے رکھیں 140/90 سے اوپر. اگر آپ کو بلڈ پریشر کی شکایت ہے یا بیماری ہے تو اس کو 140/90 سے نیچے رہنا چاہیے, اور جب 140/90 سے نیچے نہیں رہتا اور آپ تھوڑے لاپرواہ ہو جاتے ہیں اور دوائی نہیں کھاتے تو ایسے ہی گردے فیل ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کو ڈائلسس پہ جانا پڑتا ہے یا پھر آپ کو ٹرانسپلانٹ کروانا پڑتا ہے. تو بہت ضروری ہے کہ آپ جب آپ کو بلڈ پریشر ڈائیگنوز ہو جائے, اور میری ناظرین کو یہی ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں, چاہے آپ کی کوئی بھی بیماری ہے, آپ کو نزلہ, زکام, بخار, پیٹ خراب ہے اور ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا پڑ گیا, تو ان سے بلڈ پریشر ضرور چیک کروائیں. وہ بلڈ پریشر چیک کروا کے اپنے نسخے پہ لکھوا دیں کہ آج کے دن اتنا بلڈ پریشر تھا. یہ پھر آپ کا وہ ایک ریفرنس ہوتا ہے, اور اگر کہیں 140/90 سے اوپر ہے تو پھر آپ کو ٹریٹ کروانے کی ضرورت ہے. میڈیسن کو شروع ہو جانی چاہیے 140/90 سے نیچے ہو, تاکہ یہ نوبت نہ آئے کہ آپ کے گردے فیل ہو جائے اور پھر آپ کو ڈائلسس کروانا پڑے. ابھی ان کا جو سوال تھا وہ یہ تھا جی کہ کیا بلڈ پریشر گردوں کو ڈیمیج کرتا ہے؟ یس, بہت زیادہ ڈیمیج, بہت زیادہ ڈیمیج کرتا ہے. میں نے شروع میں ہی پروگرام میں کہا تھا جن کو بلڈ پریشر ہے اور وہ کنٹرول نہ رہے, 140/90 سے نیچے نہ رہے, تو پھر آپ کا سٹروک, آپ کو فالج ہونے کا ڈر ہے, آپ کی نظر جانے کا ڈر ہے, آپ کو ہارٹ فیل اور ہارٹ اٹیک ہونے کا ڈر ہے, اور سب سے زیادہ نقصان جو ہے گردے فیل ہوتے ہیں. آپ کو 40 سال 30 سال میں آپ کے گردے فیل ہوتے ہیں, آپ کو ڈائلسس پہ جانا پڑتا ہے اور پھر آپ کو گردے نئے ڈلوانے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر 140/90 سے نیچے ہو, اور اگر آپ کے گردے فیل ہو جائیں تو کوشش کریں کہ آپ کا بلڈ پریشر 120/70, 120/80 اس سے اوپر نہ جائے, کیونکہ جتنا زیادہ بلڈ پریشر اس سے اوپر جائے گا وہ آپ کے گردے اور خراب ہوتے چلے جائیں گے اور ڈیمیج ہوتے چلے جائیں گے. تو یہ والا گردے کا ٹیسٹ کروانا جس میں یوریا, کریٹنن ہے اور الیکٹرولائٹس ہیں, یہ ضرور کروانے چاہیے. اور جب آپ کا کریٹنن 1.1 سے 1 سے اوپر جانا شروع ہے تو آپ ذرا تھوڑے سے الارمڈ ہو جائیں کہ نہیں کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے, گردوں میں گڑبڑ ہو رہی ہے, اور ڈاکٹر صاحب سے بھی آپ پتہ کریں. اور اگر آپ کو گردوں کی بھی ساتھ مسئلہ ہے بلڈ پریشر کی تو ایک دفعہ نیفرولوجسٹ جو گردوں کے اسپیشلسٹ ہیں ان کی بھی اوپینین لینا چاہیے. اور دل کی جو ان کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے فلوئڈ ایکومولیشن ہو رہی ہے, جی اس میں معمولی ہوتا ہے کہ جو کرونک رینل فیلئر والے پیشنٹ ہے بلڈ پریشر کی وجہ سے ہوتا ہے, تو ان کے ایک تو کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ان کی ہیموگلوبن کم ہوتی ہے, اور ہیموگلوبن جب ان کی 10-12 سے کم ہوتی ہے تو پھر ہارٹ ریٹ بھی بڑھتا ہے اور آپ کو ویکنس بھی فیل ہوتی ہے, اور پھر جو میڈیسن کچھ کھا رہے ہوتے ہیں جو بلڈ پریشر کی اس سے بھی کئی دفعہ ہارٹ ریٹ بڑھتا ہے. تو وہ ڈاکٹر صاحب ہے جو ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب انہوں نے انہیں نسخہ تجویز کیا ہے تو اس حساب سے نسخہ تجویز کریں کہ جو بھی دوائی دیں اس سے بلڈ پریشر تو نیچے ہو لیکن دل کی دھڑکن تیز نہ ہو. اور جب مریض اگر کانشیس ہے کہ اس کی دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے تو پھر اسے تکلیف ہے, ان چیزوں کو کنٹرول کرنا چاہیے. لیکن زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ جو پیشنٹ ڈائلسس پہ ہوتے ہیں ان کو ویسے ایک انگزائٹی ہوتی ہے. اچھا اور ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے گردے ہفتے میں 2 دفعہ آپ نے ڈائلسس کروانا ہے, اور ڈائلسس جب آپ کرواتے ہیں تو آپ کے ایک انگزائٹی شروع ہو جاتی ہے, اور گھر والوں کو بھی انگزائٹی اور مریض کو بھی انگزائٹی, اس سے ہارٹ ریٹ اوپر چلا جاتا ہے. اس میں سے ڈاکٹر صاحب جو ٹریٹنگ ہے ان کو ہارٹ ریٹ کنٹرول کرنے کے لیے بیٹا بلاکرز یا ایسی کوئی چیز جو ہارٹ ریٹ کو کنٹرول کرے وہ ضرور تجویز کرنی چاہیے. سر یہاں پر ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, میں یاسر بات کر رہا ہوں خانے وال سے. جی یاسر صاحب سوال پوچھیں. میڈم مجھے مسل بریج ہے ایل اے ڈی وتھ 60% سسٹولک سپیڈ نا ہارٹ کی, تو میری ہارٹ بیٹ بھی تیز رہتی ہے, 10 بھی رہتا ہے, تو اس کا کوئی سائڈ افیکٹ تو نہیں ہے پوچھنا ڈاکٹر صاحب سے. ٹھیک ہے, آپ دوائی استعمال کر رہے ہیں کوئی جس کا سائڈ افیکٹ پوچھ رہے ہیں؟ جی نہیں میڈم, میں ویسے بلڈ پریشر کی گولیاں تو کھا رہا ہوں. یہ جو مسل بریج ہے ایل اے ڈی وتھ 60% سسٹولک سپیڈ ہے, اس میں مطلب یہ ہارٹ کی بیماری ہے یا اس میں کوئی ایشو تو نہیں ہوتا؟ ٹھیک ہے. آپ کی عمر کتنی ہے؟ میڈم 35 ایئر. 45 یا 35؟ 35. ٹھیک ہے. شوگر ہے آپ کو؟ نہیں شوگر نہیں ہے میڈم. ٹھیک ہے. سمٹمز کیا کیا ہو رہے ہیں؟ دل کی دھڑکن آپ کہہ رہے ہیں تیز ہو رہی ہے, اور کیا ہو رہا ہے؟ دھڑکن بھی تیز ہوتی ہے, چیسٹ پین بھی رہتی ہے, لیفٹ آرم میں بھی مطلب پین رہتا ہے میرا اکثر. ٹھیک ہے. یہ بیٹھے بیٹھے بھی درد آتا ہے یا چلتے پھرتے یا کام کرنے پہ آتا ہے؟ نہیں میڈم, کبھی کبھار تو مطلب بوجھ اس کا سینے میں ہوتا ہے نا, بیٹھے ہوئے مطلب یا لیٹے ہوئے سینے میں بوجھ رہتا ہے, اکثر بوجھ ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے. تمباکو نوشی کرتے ہیں آپ؟ نہیں میڈم نہیں کرتا. ٹھیک ہے. ای ٹی ٹی ہوئی ہے آپ کی؟ میڈم
एंजियोग्राफी भी हुई है, एंजियोग्राफी में ही आई थी कि 60% सिस्टोलिक स्क्वीज है, ठीक है। मसल ब्रिज इन एलएडी। ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने मुझे कोई मेडिसिन इशू की थी, मतलब बीटा ब्लॉकर टाइप इस तरह की, लेकिन यह है कि वो मुझे कंटिन्यू ना वो चेस्ट पेन रहता है, लेफ्ट आर्म में भी मतलब पेन रहता है, और मुझे सांस की भी मतलब फूलने की या इस तरह की ये भी प्रॉब्लम रहती है। तो फिर उसके बाद आपने डॉक्टर को दिखाया नहीं जब आपको ये दर्द वगैरह आ रहा था? जी मैडम, वो मैं चेक करवाता हूँ, लेकिन यह है कि वो कंटिन्यू वो कहते हैं मेडिसिन बस शुरू रखें, तो इसके अलावा मतलब उन्होंने मुझे कोई ऐसी चीज बताई नहीं ठीक है। है। फैमिली में कोई है दिल का मसला? हाँ जी, मेरे वालिद साहब के 3 स्टंट डले हुए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आपके सवाल का जवाब लेते हैं। जी सर। जी आई थिंक 55 एज है सर और 35। जी 35। अच्छा 35 है। जी काफ़ी यंग है हाँ, ये। और उसमें से आई थिंक वही हम आपने सवाल किया था कि क्या आपने ईटीटी करवाई है, और ईटीटी करवाई हो तो उस पर ज़रा पता चलता है कि आपकी जब ईटीटी हुई तो उसके ऊपर कोई चेंजेस आई, ईसीजी पे चेंजेस आई, पॉजिटिव हुआ, फिर जाके उन्होंने एंजियोग्राफी की या सीधी एंजियोग्राफी की, वो उन्होंने कोई उसका सही जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा जी कि एंजियोग्राफी हुई है। तो वो एंजियोग्राफी जो है नॉर्मली ये एक पैदाइशी तौर पे एक ये कंडीशन है जिसे हम मसल ब्रिज कहते हैं। अच्छा। नॉर्मली होता यह है कि ये हार्ट पड़ा हुआ है तो हमारी जो नालियां दिल को जो खून सप्लाई करती हैं और खुराक सप्लाई करती हैं और जिनके बंद होने से हमें हार्ट अटैक होता है, वो सारी दिल के ऊपर पड़ी होती है, अच्छा। सरफेस पे पड़ी होती ठीक है। है। ये मसल ब्रिज ये होता है कि ये ऊपर नाली हार्ट के ऊपर गई, फिर मसल में डिप कर गई, अंदर चली गई मसल में और फिर बाहर निकल आई। अच्छा। तो ये नॉर्मल चीज़ है कि मसल में जब जाती है तो मसल जब कंट्रैक्ट करता है, पंप करता है, तो वो तो भी स्क्वीज squeeze होता होती है। है, और ठीक उसमें कुछ लोगों को सिम्टम्स होते हैं और कुछ को कुछ प्रॉब्लम होते हैं, पॉजिटिव उनकी स्ट्रेस टेस्ट या थैलियम आते हैं, ठीक। फिर जाके हम एंजियो करते हैं। और नहीं, लेकिन ये आर्टरी होती नॉर्मल है, अच्छा। इसमें कोई बीमारी नहीं होती, सही। ये पैदाइशी तौर पर। लेकिन कुछ लोगों को सिम्टम्स होते इनको हैं symptoms आ रहे हैं। जब नहीं, सिम्टम तो आपको उस वक्त भी आ जाते हैं जब आपको पता चले कि आपको मसल ब्रिज है, और मसल ब्रिज आपको पता नहीं कि ये नॉर्मल आर्टरी है जो कि डिप करके मसल में गई है, बाहर है, और जो ही पंपिंग होती है तो स्क्वीज होती है। लेकिन उसमें होता ही है कि आप एक्सट्रीम एक्सर्शन जो है, जैसे भागना, दौड़ना, जॉगिंग, भाग के सीढ़ियाँ चढ़ना, वजनी चीज़ उठाना, अकेले गाड़ी को धक्का मारना, गुस्सा करना, उसमें ये चीज़ें ज़्यादा आपको सिम्टम होते हैं, ये वो ना सब कुछ करें, ये छोड़ दे। ये छोड़ दे, ठीक ये है। सारी चीज़ें छोड़ दे तो बहुत। ये नॉर्मल आर्टरी है जो कि कुदरती तौर पे नीचे से गई हुई है, और इसमें से कुछ जो मेडिसिन है जैसे बीटा ब्लॉकर्स है, हार्ट रेट को ज़रा कम करते हैं तो चीज़ें ठीक रहती हैं। इसमें देखना ये होता है कि जब ये एग्जर्ट करते हैं, इनकी ईटीटी जो है उसमें ईसीजी ख़राब होती है कि नहीं होती। सही। अगर ईसीजी खराब होती है तो वो फिर आपकी एविडेंस होती है इस्कीमिया की, यानी कि यस वाकई जब एग्जर्ट करते हैं तो इन्हें प्रॉब्लम होता है। तो फिर देखना होता है जी क्या किया जाए। देखिए, करना कुछ भी नहीं होता। इसकी नॉर्मली शुरू में स्टेंट डालते थे, ठीक। लेकिन आप एक नॉर्मल आर्टरी में स्टेंट डालें तो आपको ठीक नहीं लगता कि एक नॉर्मल आर्टरी को हम खराब कर रहे हैं। सही। फिर इसकी एक होता था कि अनरूफिंग या डी रूफिंग उसे करते थे कि वो जो डिप उसका गया जो मसल के अंदर उसे काटते मसल को और वो ऊपर आर्टरी आ जाए ताकि वो जो स्क्वीज है वो ख़त्म हो जाए। ठीक। और उसका भी बहुत बड़ा रिस्क है। आप सर्जरी इतनी बड़ी करें और ओपन हार्ट करें और फिर ये सारा काम करें नॉर्मल आर्टरी के साथ, तो कोशिश ये होती है कि ज़्यादातर मेडिसिन के साथ ही कंजर्वेटिव मैनेजमेंट हो। हाँ, अगर इतनी स्क्वीज़ है कि इन्होंने 60% कहा है, वो हो जाए 80, 90, 100% पे स्क्वीज़ आती हो और बहुत ज़्यादा सिम्टम्स हो और आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इतनी ख़राब हो कि आप रोज़ाना के काम ना कर सकते हो, तो यस, फिर इस तरह के एक्सट्रीम जो आपके ट्रीटमेंट मेजर्स हैं वो लेने पड़ते हैं। और इसकी जो होता है जी कि या तो आप सर्जरी करवा के अनरूफिंग करवाएं या फिर अगर स्टेंट है तो कराएं। लेकिन स्टेंट का भी ये होता है, अगर स्टेंट डालेंगे नॉर्मल आर्टरी में तो जहाँ पे स्क्वीज़ आती है तो हो सकता है कि उस स्टेंट को भी वो क्रश करे और वो स्टेंट भी जो है वहाँ पे बंद हो जाए और क्रश हो जाए। तो या फिर वो स्टेंट या फिर वो स्टेंट है जिसने एक नॉर्मल नाली में पड़ा हुआ है और जब पड़ा हुआ है तो उस नाली को ज़ख्मी किया है तो एक नई बीमारी वो शुरू कर दे वहाँ पे। तो इसलिए एक फॉरेन बॉडी नॉर्मल आर्टरी में वो नहीं डालनी चाहिए। बहुत ज़्यादा सिम्टम्स हो तो चलें ठीक है, एक्सट्रीम स्टेप जो कर सकते हैं कि सर्जरी करवाइए। लेकिन जो इनका इशू है, जो इनका सवाल है, इनको इन दोनों में से किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। बस अपनी मेडिसिन करें, अपनी रूटीन वाला काम करें और जो हमने इन्हें बताया कि ये चीज़ें आपने नहीं करनी, बहुत ज़ोर वाला काम नहीं करना, वजनी चीज़ नहीं उठाना और सर के ऊपर सवार नहीं करना कि मुझे मसल ब्रिज है। बहुत ज़्यादा जो देखा गया है इन मरीज़ों में कि बीमारी का जो है इफेक्ट कम होता है, साइकोलॉजिकल जो वो वो जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो ज़हनी नफ्सियाती तौर पे बहुत ज़्यादा होता है, उसमें से आपने निकलना। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनकी कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं मुबारका तारिक कोयटा से बात कर रही हूँ। जी, सवाल पूछें। हाँ जी, मेरा सवाल है डॉक्टर साहब से
کہ یہ جتنی بھی اینگزائٹی کی دوائیاں ہیں یا جتنی بھی اسٹریس کی دوائیاں ہیں جب ہم استعمال کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم لوگ روٹین کے کام نہیں کر سکتے, طبیعت بہت سست ہو جاتی ہے, اور جس طرح زندگی نارمل روٹین میں چلنی چاہیے ویسے چلتی نہیں ہے, تو پھر وہ میڈیسن چھوڑنی پڑتی ہیں کہ تاکہ, اور اس کو مانا بھی نہیں جاتا ہے, یہ معذرت کے ساتھ کہ اینگزائٹی کو اور اسٹریس کو ماننا بھی نہیں چاہتا ہے, اس کو بہانے بازی کہا جاتا ہے, اس کو آج تک سائیکولوجیکل جتنے ہمارے پرابلمز ہیں ان کو تو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا ہمارے معاشرے نے, بہت اچھی یہ بھی بات کوئی کی تکلیف ہے. تو یہ ڈاکٹر صاحب ذرا کائنڈلی اس کے اوپر تفصیل سے بتائیں کہ ان دوائیوں کے ساتھ پھر کس طرح سب لوگوں کو سپورٹ بھی کرنا چاہیے اس کے ساتھ. بہت اور اچھی شکریہ بات بھی آپ نے ادا کی ہے. کرنا جی بولیں. شکریہ بھی ادا کرنا ہے ڈاکٹر صاحب کا کہ یہ صدقہ جاریہ پروگرام کرتے ہیں, ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں, اور بہت بہت دل خوش ہوتا ہے جب یہ مشورے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی عمر سے ہمیں بھی برکت دے. بہت شکریہ کال کرنے کا, بڑی اچھی انہوں نے بات کی. یہ آئی تھنک میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو انہوں نے سوال جو کیا ہے, اللہ تعالیٰ آئی تھنک کا بہت بہت شکریہ, انہوں نے دعائیں دی اس پروگرام کے لیے. جو انہوں نے بات کی یہ میجورٹی پبلک کی یہ بات ہے, ہمیں ڈیلی کلینک میں یہی بات سنائی جاتی ہے, ایسا ہی ہے. اور ایک ٹیبو بن جاتا ہے, ایک سٹریس جو ہے, اور یہ چیز ہماری فیملیز کو, ہمارے گھر والوں کو, ہمارے کولیگز کو, ہمارے ارد گرد کے لوگوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ یہ ایک ڈیزیز ہے, اور اس ڈیزیز میں ہمیں اپنے جو نیئر اینڈ ڈیئرز ہیں ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. بہت زیادہ مذاق نہیں اڑانا, بہانے بازی جیسے انہوں نے کہا, یہ بہت ہی بری چیز ہے کہ بہانے بازی کسی چیز سے بچنے کے لیے آپ سٹریس بناتے ہیں. ہوتا ہے جی, مسئلہ ہوتا ہے سٹریس. بالکل. کون اپنے آپ کو کہنا چاہتا ہے جی کہ مجھے یہ پرابلم ہے یا ایسا پرابلم ہے, اور یہ آپ ٹیبو بنا دیتے ہیں. اسی لیے جو ہمارے بہت سارے جو میجورٹی جو ہمارے مریض ہیں وہ بیچارے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہی نہیں, سائیکٹرسٹ کے پاس نہیں جاتے. حالانکہ یہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے, یہ اسپیشلٹی سائیکٹرسٹ کی ہے, لیکن کیونکہ سائیکٹرسٹ کے پاس جانا ایک ٹیبو بن جاتا ہے کہ اچھا یہ تو پاگل ہو گیا, اور یہ اس کو یہ ذہنی بیماری ہو گئی اور چلا گیا. کہ پاگلوں کا ڈاکٹر ہے. اور آپ دیکھیں تو اس وقت ہمارے معاشرے میں میجورٹی لوگ سٹریس میں, اور ڈاکٹر کے پاس جاتے نہیں, دوائی نہیں لیتے, عادت بن جائے گی. دوائی نہیں لیتے کہ میاں یا بیوی کہے گی یار یہ تو دوائی, اس کی تو دماغ ٹھیک نہیں, یہ تو وہ دوائی لے رہا ہے. حالانکہ اس وقت میاں اور بیوی کی سپورٹ کی ضرورت ہے. جہاں پہ کوئی چیز آپ کو سٹریس یا آپ کو پریشان کرتی ہے, میاں یا بیوی نے انہیں سپورٹ کرنا ہے کہ وہ سٹریس نہ ہو. حتی الامکان کوشش کرنا ہے کہ آپ کی وجہ سے سٹریس نہ ہو, دائیں بائیں باہر سے ہو تو اور بات ہے, لیکن آپ کی وجہ سے, آپ کی فیملی کی وجہ سے, آپ کے دوستوں احباب رشتہ داروں کی وجہ سے وہ سٹریس نہیں, جو آپ کا شیئر ہے وہ ہیلپ کرے اس پیشنٹ کو, اور یہ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں سے یہ جو ان کا ایک سوال تھا کہ دوائیاں جب آپ کھاتے ہیں تو آپ سلو ہو جاتے ہیں, آپ کو نیند آتی ہے, آپ کام نہیں کر سکتے, تو اس میں سے آئی تھنک میرا یہ ہے کہ شروع میں جو ڈیزیز ہے وہ کنٹرول کرنے کے لیے دوائیاں لیں, اور جب آپ کی بیماری کنٹرول ہو جائے تو اپنے سائیکٹرسٹ یا اپنے جو فزیشین ہیں ان کے مشورے کے ساتھ اس کی خوراک کو ذرا کم کرنے کی کوشش کریں, تاکہ وہ بیلنس کریٹ ہو کہ آپ دوائی بھی لیں اور آپ کی بیماری بھی کنٹرول ہوئے, اور آپ روزانہ کے اپنے کام کاج جو ہے وہ بھی کر سکیں. آپ کا روزانہ کا کام کاج اس کا کوئی حرج نہ ہو, اور آپ کی ایفیشنسی میں فرق نہ پڑے. ہاں جب ایکسٹریم ہوتی ہے یا زیادہ بیماری ہوتی ہے تو آپ کی ایفیشنسی میں فرق پڑتا ہے, اور وہ جو ایفیشنسی ہے وہ گھر والوں کو بھی قبول کرنا چاہیے, دفتر والوں کو بھی قبول کرنا چاہیے, جہاں پہ آپ کام کرتے ہیں انہیں بھی قبول کرنا چاہیے کہ آپ کا یہ ایشو ہے اور آپ کو چیز کی سپورٹ کی ضرورت ہے. بالکل. سر جس طرح کہ انہوں نے بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا, میں چاہتی ہوں کہ اس پر ہم مزید ڈیٹیل میں بات کریں, لیکن یہاں پر ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی کون کہاں سے بات کریں؟ میں جی پال بول رہا ہوں اٹک سے. جی سوال پوچھیں. میں نے 2017 میں ایک کاروبار شروع کیا تھا, بزنس شروع کیا تھا. ٹھیک ہے. تو مسئلہ میرا یہ تھا کہ میں کھانا کھانے کی گھر آ جاتا تھا اور ملازم میرے وہاں شاپ پہ ہوتے تھے. مجھے بس یہ دھڑکا لگ رہا تھا کہ کہیں وہ کوئی ایسی کوئی چوری نہ کر لیں یا کوئی سامان بیچ دیں تو اس پہ خور نہ کر لیں. تو مجھے گھنٹہ ایک لگ جاتا تھا میرے گھر میں آنے کھانا کھانے سے. اس طرح کا جس سے میری ہارٹ بیٹ جو ڈسٹرب ہو گئی تھی. اب یہ ہے تو جو کاروبار میں نے 1 سال کے بعد چھوڑ دیا تھا, مگر یہ رات دن میں نہیں ہوتی, اس وقت نہیں ہوتی, صرف رات کو میری ہارٹ بیٹ جو ہے تھوڑی تیز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. ابھی بھی مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کی عمر کتنی ہے؟ 70+ ہے. اب ٹھیک ہے. ابھی بھی کوئی سٹریس پریشانی وغیرہ ہے آپ کو؟ نہیں, کچھ بھی نہیں. اب کچھ بھی نہیں ہے جی, اب کچھ بھی نہیں. اور یہ دھڑکن آپ کو رات کو ہی محسوس ہوتی ہے تیز؟ صرف رات کو جی, سب سوتا ہوں نا میری ہارٹ بیٹ ڈسٹرب ہو جاتی ہے, پھر میں اٹھ کے بیٹھ جاتا ہوں, لمبے لمبی سانس لیتا ہوں تو پھر جا کر ختم ہو جاتی ہے.
ٹھیک ہے، پھر ختم ہو جاتی ہے. جی جی جی. کوئی درد وغیرہ آ رہا ہے سینے میں چلنے کچھ پر؟ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، نہ درد ہے نہ کچھ بھی نہیں ہے، بالکل میں نارمل زندگی گزار رہا ہوں. تو مگر یہ ہے کہ رات کو سوتے وقت نا مجھے یہ محسوس ہوتی ہے، تو پھر میں اٹھ کے بیٹھ جاتا ہوں، تو پھر میں سانس لیتا ہوں، تھوڑا سا روک لیتا ہوں، اس کے بعد میری یہ ٹھیک ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. کوئی بلڈ پریشر شوگر وغیرہ ہے آپ نہیں کو؟ بالکل ٹھیک ہے، نہ جی شوگر ہے نہ بلڈ پریشر ہے مجھے. تمباکو نوشی کرتے ہیں آپ؟ جی تمباکو نوشی کرتے ہیں؟ نہیں نہیں بالکل نہیں جی، میں نے تو اسموکنگ اور کبھی کوئی ایسا کوئی چیز نہیں استعمال کی، کبھی بھی نہیں. بہت اچھی بات ہے. ٹیسٹ وغیرہ کوئی ہوئے ہیں آپ کے بیس جی لائن جی وہ ٹیسٹ؟ بالکل ٹھیک ہے، میں نے کروائے تھے ڈاکٹر صاحب سے، مگر وہ بالکل ٹھیک آئے. صحیح. میری ای سی جی وغیرہ وغیرہ جو بھی ٹیسٹ ہے، نہ بلڈ کے نہ شوگر کچھ بھی نہیں، ٹیسٹ میں سب ٹھیک آئے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی آئی تھنک اس میں سب سے پہلے تو میرے 70 سال انہوں نے عمر بتائی. جی 70 سال. پہلے تو میرا مشورہ یہ ہوگا کہ ایک دفعہ یہ کارڈیالوجسٹ کے پاس جائیں اور اپنے بیس لائن جو ٹیسٹ ہے وہ سارے کروا لیں اور پتہ چل جائے کہ کہیں کہہ رہے ہیں کہ کروائے ہیں لیکن میرے خیال سے ریپیٹ کروا لیں. ریپیٹ کروائیں. دیکھیں 70 سال عمر ہے، اس عمر میں کوئی نہ کوئی بیماری ضرور ہوتی ہے. سب سے پہلے ہم نے بیماری کو ڈگ آؤٹ کرنا ہے. اگر ہے کوئی تو اس کا پتہ چلے، اس کی ٹریٹمنٹ شروع ہو جائے. اس میں ای ٹی ٹی ہے، ایکو ہے، بلڈ ٹیسٹ ہے، سی ٹی اینجیو نئی اس ایج پہ کروا لینی چاہیے. اگر یہ ساری چیزیں نارمل آتی ہیں اور صرف ہارٹ بیٹ جو تیز ہوتی ہے تو کئی دفعہ ہوتا یہ ہے کہ ایک شام کا ایک رات کا بھی ایک سٹریس ہوتا ہے جس میں سے آپ کو اس وقت آپ کے کیمیکل زیادہ جو ہے وہ سکریٹ ہوتے ہیں اور آپ کی ہارٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے. اور اس کے لیے پھر جو مناسب دوائیں ہیں وہ لینے کی ضرورت ہے تاکہ ان کا ہارٹ ریٹ زیادہ، وہ ہارٹ ریٹ ان کا اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ان کی نیند کو ڈسٹرب کرتا ہے، ان کو ڈسٹرب کرتا ہے، تو وہ سگنیفیکنٹ ہے جو ان کی نیند کو ڈسٹرب کرتا ہے. ایک دفعہ وہ چیزیں ہو جائے کہ تو انشاءاللہ یہ سیٹل ہو جانا چاہیے. ان کی انگزائٹی پرون پرسنالٹی ہے، جسے ہم کہتے ہیں ٹائپ اے پرسنالٹی. یہ اس طرح کی ان کی پرسنالٹی لگتی ہے. لیکن سب سے پہلے ڈیفائن کر دیں ٹائپ اے پرسنالٹی کو، لوگوں کو پتہ چل جائے. ہاں وہ اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک تو یہ چیز ہے کہ ہر چیز پرفیکشن میں چاہتے ہیں، صحیح ٹائم پہ چاہتے ہیں اور جلدی میں چاہتے ہیں، اور اس کی ہر وقت آپ کو ٹینشن ہوتی ہے اور فکر ہوتی ہے کہ یہ چیز ہو جاتا ہے. وہ اس میں سے آپ کا جو ہارٹ ریٹ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، آپ کا بلڈ پریشر اوپر چلا جاتا ہے، بیماری نہ ہوتے ہوئے بھی آپ کی دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر ٹھیک ہوتا ہے اور آپ تھوڑے سے ڈسٹرب رہتے ہیں. یہ والی جو ایشو ہے کہ پرفیکشن اور ہر چیز صحیح ٹائم پہ ٹھیک اور پرفیکٹ ہو، اس میں یہ ہوتا ہے کہ میری اپنی لائف بھی پرفیکٹ ہو، میری بیوی کی لائف بھی پرفیکٹ ہو، بچوں کی لائف بھی پرفیکٹ ہو، میرے بچے بھی اپنی اپنی جگہ پہ 100% صحیح سیٹل ہوں اور باقی بھی صحیح سیٹل ہوں. اس طرح کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے اس میں یہ ایشوز آتے ہیں. لیکن یہ جو ان کا آئی تھنک بڑا اچھا انہوں نے ڈسکرائب کیا کہ یہ تو نارمل ہے کہ میں جب گھر جاتا تھا، بزنس تھا میرا، تو میں کہ پیچھے سے چوری نہ ہو جائے، 1 گھنٹے کے لیے جاتا تھا تو وہ فکر لگی رہتی تھی. تو وہ والا جو سلسلہ ہے یہ تو نارمل تھنکنگ ہے کہ جی کہ ٹھیک ہے آپ کو ڈر ہوتا ہے کہ نقصان نہ جو کوئی چوری نہ کر جائے. لیکن جب وہ اوپر چلا جاتا ہے، جو سلسلہ جو ہے نارمل سے اوپر چلا جاتا ہے، تو پھر آپ کو کوئی بھی چیز جب نارمل سے زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ والی بیماری جو کی چیز صورت میں بیماری کی سامنے آ صورت جاتی ہے. تو وہ والے جو لوگ ہیں، دیکھیں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں آپ کو کوئی ٹینشن ہو، وہ کہتے ہیں کہ لمبے لمبے سانس لیں، ٹھنڈا پانی پئیں. جو جگہ آپ کو ٹینشن دے رہی ہے جہاں پہ کھڑے ہیں اس جگہ کو اوائڈ کریں، کہیں اور نکل جائیں. باڈی پوزیشن اپنی چینج کریں، کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں، کروٹ لے لیں، اپنے آپ کو سیٹل کریں اور پھر اس کے بعد جا کے چیزیں جو ہے تھوڑی کافی دیر کے لیے وہ جگہ بھی آپ چھوڑ دیں. جس طرح کہ آپ نے بڑی اچھی باتیں بتائیں کہ کیا کرنا چاہیے. یہاں پر ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی سوال پوچھیں. میڈم میری ایج جو ہے وہ 70 ہے. ٹھیک ہے. یہ میں نے آج سے کچھ 6 سال پہلے وہ اسٹنٹ ڈلوایا تھا، 1 اسٹنٹ کی. ٹھیک ہے. ابھی وہ دوائی لے رہا ہوں، اسکاٹ پلس اور اسپلینڈڈ 10 mg، 2 گولیاں. ایکو 1 ہفتہ پہلے کروائی ہے کہ وہ 50 پہ آئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے وہ کیا میڈیسن ٹھیک ہے یا ایکو 50 پہ آئی ہے وہ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. ویسے پرابلم کوئی نہیں ہے جی، پرابلم کوئی نہیں. ٹھیک ہے، کوئی درد نہیں ہو رہا، کوئی سانس نہیں پھول رہا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے بس ٹیسٹ کروائے ہیں اور انجیکشن فریکشن 50% آیا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. کوئی بلڈ پریشر شوگر وغیرہ ہے آپ کو؟ بلڈ پریشر میرا رہتا ہے کہ 110 پہ.
ठीक है, और शुगर है आपको? ये मसलन ये शुगर को नहीं, मसलन ब्लड प्रेशर 110 रहता है, ठीक है, 70 एज है, ठीक है। काफी ड्राई की है, वो 110 से ऊपर नहीं जाता है ब्लड प्रेशर। कोलेस्ट्रॉल वगैरह कोलेस्ट्रॉल वगैरह है आपको? सर वो तो चेक नहीं कराया सर। ठीक है, चलें आपके सवाल जी, करो। जी आपके सवाल का जवाब लेते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी आई थिंक ये इनका था कि इन्होंने 6 साल पहले इनको स्टेंट डाला था और भी ये मेडिसिन उन्होंने बताई ये ले रहे हैं और इन्हें कोई सिम्टम्स नहीं है, कोई तकलीफ़ नहीं है। देखिए वो जो दवाइयाँ आपकी हैं और आप ले रहे हैं और आपको कोई तकलीफ़ नहीं है, तो फिर हर 3 महीने के बाद आप अपने डॉक्टर साहब को ज़रा ज़रूर चेक करवा लें जिन्होंने स्टेंट डाला है। उन 3 महीने के बाद आपके चंद एक टेस्ट होते हैं जिसमें से हम बात देखते हैं कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा तो नहीं है, कहीं कोलेस्ट्रॉल की अगर दवाई ले रहे हैं उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं है, जैसे लिवर के फंक्शन टेस्ट हैं वो देखने होते हैं। इसी तरह बाकी और किडनी के टेस्ट या बाकी देखने होते हैं और ये दिखाना ज़रूरी होता है, क्योंकि जब वो लेट हो जाए और टेस्ट लंबे अरसे के लिए ख़राब हो जाए तो उनके जो नुकसान होता है वो पहले से ज़्यादा हो जाता है। अगर शुरू में पता चल जाए, ट्रीटमेंट शुरू हो जाए तो नुकसान जो है वो कम हो जाता है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि हर 3 महीने के बाद अपने ब्लड टेस्ट करवाएं और अपनी दवाइयाँ जो बाकायदगी से लेते रहें। उसमें से बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं कि एक आपने ब्लड प्रेशर की दवाई लेनी है जब आपका स्टेंट हुआ है, दूसरा कार्डियक जो हार्ट के लिए एक मेडिसिन लेनी है, एक डिस्प्रिन या एस्पिरिन ज़रूर लेनी है और एक कोलेस्ट्रॉल वाली दवाई जो है ज़रूर लेनी है। ये है दवाइयाँ जो आपने हर सूरत में लेनी है। सर यानी ये मिनिमम प्रिस्क्रिप्शन है ये जो कि मिनिमम प्रिस्क्रिप्शन हर पेशेंट को लेनी होगी। जी बिल्कुल, हमारी ये कोशिश होती है सर एक दफ़ा रिपीट कर दें आप कि अगर एक बंदा है जिसको हार्ट का मसला है और उसको स्टेंट भी डल गया है या उसका बाईपास भी हो गया है तो उसको मिनिमम कितनी दवाइयाँ लेनी चाहिए। मेरी कोशिश ये होती है कि जो मरीज़ का नुस्खा हो वो मुख्तसर हो, ठीक है, यानी मिनिमम मेरी कोशिश होती है कि 3 दवाइयों पे सिर्फ आ जाए, वो 3 दवाइयाँ फिर उससे छोड़नी नहीं सर है। कौन कौन सी होती उसमें से ब्लड प्रेशर या हार्ट को कंट्रोल करने के लिए या बीटा ब्लॉकर या कैल्शियम एंटागोनिस्ट या वाकई जो एस इनहिबिटर्स या ARBs वगैरह वो होने चाहिए। नंबर 2 जो सबसे ज़रूरी है, जो सारी उम्र आपने खानी है, वो एस्पिरिन है। ठीक है, वो किसी के कहने पे भी आपने बंद नहीं करनी, वो खाते ही रहना है। ठीक है, तीसरी जो है, अगर आपको स्टेंट डला हुआ और दिल की बीमारी है तो कोलेस्ट्रॉल की है और वो कोलेस्ट्रॉल की जो दवाई है वो आपने जब लेनी है और शुरू में कुछ कोलेस्ट्रॉल की जो मेडिसिन हैं उसका कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जिसका ज़्यादातर लिवर के ऊपर कुछ लोगों को इफेक्ट होता है। अगर पहले 1-2 महीने में नहीं होता तो बाद में वो नहीं होता, दैट मीन्स कि वो सेफ़ है। अभी ये वो दवाइयाँ हैं जो कि साल से चल रही हैं और टेस्टेड दवाइयाँ और उनके साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो अगर किसी को है तो शुरू में पता चलता है और बड़ा कम है, 1% से भी कम है इनका साइड इफ़ेक्ट जो है वो पता चल जाता है। उसी हिसाब से फिर आप दवाई को कंटिन्यू करते हैं। तो ये 3 दवाइयाँ जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट जो आपने लेनी। हाँ, अगर किसी को शुगर है तो फिर शुगर की दवाई भी आपने सारी उम्र लेनी है और ब्लड प्रेशर है तो ब्लड प्रेशर की दवाई भी सारी उम्र लेनी है। यानी आपने कहा कि एक एस्पिरिन वो ज़रूर लेगा, एक ब्लड प्रेशर की दवाई वो ज़रूर लेगा जो कि दिल पर भी अच्छा असर डालेगी, और दूसरा आपने कहा कि स्टैटिन्स जो कि कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करती हैं वो भी उसको लेना होगी। यहाँ पर एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, सवाल पूछें। मैडम ये मैं पूछना चाहता हूँ अपनी बेटी के बारे में। उसकी उम्र है 14 साल। तो आज से 4 महीने पहले उसकी सर्जरी हुई थी, मैन सर्जरी हुई थी फौजी फाउंडेशन रावलपिंडी से। उसके बाद उसकी जो हार्ट बीट तेज हो जाती है किसी से, तो उधर ही उन्होंने टेस्ट वगैरह किए थे तो वो कह रहे थे कि कुछ अर्से बाद ये ठीक हो जाएगी। ठीक है। तो दवाई और कुछ नहीं दी थी, सिर्फ एक एंड्राल देते थे कि यार जिस टाइम अगर हार्ट बीट तेज वगैरह हो ले लिया। तो अभी तक उसका ये मसला थोड़ा चल रहा है इसके बारे में। यानी एनरोल लेने से भी उसकी हार्ट बीट कम नहीं हुई, अभी भी तेज होती है। ट्यूमर कौन सा? मतलब उसी वक्त लेते हैं, परमानेंट नहीं लेती, सिर्फ उसी वक्त लेते हैं जब कभी हार्ट बीट तेज। ट्यूमर कौन सा था जिसके लिए सर्जरी हुई थी? ये इसकी बड़ी आंत का मसला था, उस वजह से सर्जरी। ठीक है। बेसलाइन टेस्ट हुए हैं, कोई थायराइड के टेस्ट? मैडम उधर ही सारे टेस्ट किए थे, फौजी फाउंडेशन वाले वो देते नहीं है ना, उधर उनके पास ही होते हैं बता। ठीक है। इनका कोई सांस वगैरह फूलता है चलने फिरने पर? नहीं, बाकी ठीक है, बाकी सांस वगैरह भी नहीं फूलता। देखने में रंग जर्द है क्या इनका? नहीं, नॉर्मल ही है, थोड़ी कमजोर होगी उसके बाद, बाकी नॉर्मल ही है। ठीक है। तो ये जो ट्यूमर निकाला था क्या ये कैंसरस ट्यूमर था? कैंसर था ये? नहीं, ये बड़ी आंत बंद हो जाती है ना मैडम। जी। तो वही मसला हुआ था इनके साथ भी, तो वो
मिस हो जाती हूँ। चलें, खाना पीना ठीक है इनका? खाना कम खाती है, खाना उतना नहीं खाती जितना पहले खाती थी ना, उससे और कम उम्र क्या बताइए आपने? एज जी जी, एज क्या है? 14 साल। उसकी 14 साल है। चलें, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी सर। जी आई थिंक एक तो इन्होंने खुद ही वजह बता दी कि ट्यूमर है, और ट्यूमर जब आता है निकलता है रसौली, तो उसका एक आपकी नफ्सियात पे बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होता है, ना मरीज़ के बल्कि पूरी फैमिली का ही होता है। तो एक एंग्जाइटी जो है वो पैदा होती है, और उस एंग्जाइटी की वजह से हार्ट रेट जो बढ़ता है। लेकिन ये सब कुछ कहने के बाद भी मैं ये कहूँगा कि एक दफ़ा डॉक्टर साहब को, कार्डियोलॉजिस्ट को ज़रूर चेक करवाएं। और हो सकता है कि जैसे हम सिर्फ एंग्जाइटी बताते हों, कुछ और चीज़ निकल आए, तो एक दफ़ा जब टेस्ट सारे हो जाएं, इनका एको हो जाए, इनकी ईसीजी हो जाए, इनका चेस्ट एक्सरे हो जाए, और बाकी चीज़ें इनकी चेक हो जाएं किसी स्पेशलिस्ट के साथ, तो फिर उसके बाद जो है एंग्जाइटी या बाकी सारी चीज़ें जो है वो दी जा सकती है। एक थायराइड फंक्शन टेस्ट भी इनका हो जाना चाहिए। वो आपने उसने सवाल किया था कि एक थायराइड टेस्ट जो है वो करवाना बहुत ज़रूरी है। थायराइड एक ऐसी चीज़ है जो हम इवन डॉक्टर से भी मिस होती है, बहुत ज़्यादा और एक दफ़ा जो है आई थिंक वंस इन अ ईयर जो है वो लोगों को चाहिए कि, और स्पेशली उन लोगों को जिनकी फैमिली में थायराइड की हिस्ट्री है, हाइपरथायराइडिज्म है या हाइपोथायराइडिज्म, यानी हाइपर एक्टिव है या लो एक्टिव है, उसमें इन्हें थायराइड के टेस्ट ज़रूर करवाने चाहिए। आपको पता चल जाता है, और उस वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट थायराइड है जिसकी डिज़ीज़ हो तो शुरू में ट्रीट की जाए तो आपके बहुत सारे मसले जो है वो ठीक हो जाते हैं। तो ये टेस्ट ज़रूर करवाने चाहिए, और उसके बावजूद इन्हें प्रॉब्लम हो तो फिर एक दफ़ा अपने डॉक्टर से मशवरा करके एंग्जाइटी की कोई ना कोई मेडिसिन जो दे दें, तो उससे काफ़ी हद तक ये जो हार्ट रेट वाला मसला काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगा। बिल्कुल, क्योंकि सर इनको ट्यूमर की हिस्ट्री है, तो ये भी हो सकता है कि खुदा ना ख्वास्ता ये दोबारा से चेक करवा लें कि कहीं ट्यूमर तो नहीं वापस आ रहा। फिर खून की कमी की वजह से भी ये वजूहात जो हैं वो भी आपको दे देखिए सकती उसकी हैं। वजह है कि जी। उनके आंत का ट्यूमर था, वो हटाया, खाने पीने में काफ़ी कमी हो गई है, और जब जी, खाने और में देखने कमी में होती भी है तो कह रहे हैं हीमोग्लोबिन कमज़ोर आपकी लग रही ड्रॉप कर जाती है, बाकी चीज़ें काफ़ी जो न्यूट्रिएंट्स है वो कम हो जाते हैं, और आप में वाइटामिन मिनरल्स की काफ़ी कमी हो जाती है। उसकी वजह से ये इश्यूज़ आने शुरू हो जाते हैं। तो आई एम श्योर कि जहाँ ये फॉलो अप के लिए जाती होंगी, उन्होंने रूटीन के जो ब्लड टेस्ट है, ब्लड सीपी वगैरह किए होंगे, जिसमें हीमोग्लोबिन और बाकी चीज़ों का पता चलता होगा, शुगर का पता चलता होगा। तो ये जो रूटीन के टेस्ट है ये आपको बताते रहते हैं कि कहाँ पे गड़बड़ हो रही है, उस गड़बड़ को कैसे ठीक करना है। अच्छा सर, ये भी बहुत बड़ा मसला है फॉलो अप का। हमारे मुल्क में एक ट्रैक नहीं रखा जाता। जिस तरह कि इन्होंने कहा कि उस वक्त दवाई दी थी, दवाई जितना अरसा कहा गया इन्होंने खा ली, और फिर वो ख़त्म हो गई तो इन्होंने छोड़ दी। अब मसला वहीं का वहीं है। तो इनको चाहिए कि एक तो मैं अपने प्रोग्राम के थ्रू ये सबको बताना चाहूँगी नाजरीन कि आप अपनी एक फ़ाइल मेनटेन करें, उसमें अपने सारे जो भी नुस्खे हैं वो लगाएं, और डेट वाइज लगाते जाएं। जिस तरह कि अगर आप आज डॉक्टर के पास गए हैं तो वो वाला कागज़ सबसे ऊपर आ जाना चाहिए। सारी इन्वेस्टिगेशंस भी आप उसी फाइल में ऑर्डर के साथ लगाएं। अक्सर सर ये भी होता है कि जब डॉक्टर के पास आते हैं तो इतनी बड़ी एक फ़ाइल होती है और सारे कागज़ मिक्स हुए होते हैं, और मज़े की बात ये भी है कि अक्सर जो है हस्बैंड की फ़ाइल में उनकी वाइफ के डॉक्यूमेंट्स भी निकल रहे होते हैं। तो अपनी अपनी एक फ़ाइल बना लें, उसको मेंटेन करें, और फॉलो अप का चूँकि हमारे मुल्क में कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं है, इसलिए पेशेंट को खुद चाहिए कि वो फॉलो अप करे, खुद डॉक्टर के पास जाए और बताए कि ये मेरी फ़ाइल है और ये मेरे टेस्ट हुए थे, तो अब मुझे क्या करना चाहिए। और सर आपने बड़ी अच्छी बात की कि अक्सर सीटी कर दिया जाता है, कंटिन्यू ट्रीटमेंट, और उन्हीं चीज़ों को बगैर चेक किए दोबारा से रिपीट कर दिया जाता है, जिसका नुकसान पेशेंट को भी होता है और डॉक्टर को भी है एक तरह से, क्योंकि हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में बीमारियां उसकी वजह से बढ़ती हैं। अच्छा सर, हमने कहा था कि जो दिल का मरीज़ है वो तो एस्पिरिन खाएगा। बहुत सारे लोग ये सुनकर ख़ुद भी एस्पिरिन खाना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर एक कॉलर हैं, पहले उनको लेते हैं फिर इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है डॉक्टर शुमाइला आपका? बिल्कुल ठीक। सवाल पूछें, कैसी हैं आप? ठीक है जी ठीक, बिल्कुल। जी, सवाल पूछें। जी मैंने डॉक्टर अजहर से बात कर ली थी कि मेरा ट्रांसप्लांट हाई हो के ना तो दिल की धड़कन तेज हो जाती है। ठीक है जी, तो उस वजह से फिर आगे पीछे ना करने में दर्द होती है, बाएं जाना। ठीक है। और ये दिल की धड़कन आपकी किस वक्त तेज होती है? काम करने पर, चलने फिरने पर, या बैठे बैठे भी तेज हो जाती है? जब ये ज्यादा वजनी काम करती हूँ या फिर ज्यादा टेंशन हो, सर में दर्द हो अचानक ऐसे। अच्छा, उम्र कितनी है आपकी? उम्र 36। ठीक है। और वजन कितना है आपका? वजन 80 kg। और हाइट कितनी है आपकी? हाइट हाइट का नहीं पता। अच्छा ठीक है। कोई ब्लड प्रेशर, शुगर वगैरह है आपको?
नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह शुगर नहीं है, लेकिन ब्लड अचानक हाई हो जाता है। ठीक है, चलती फिरती हैं, कुछ वॉक वगैरह करती हैं? जी जी बिल्कुल। अच्छा ठीक है, कितनी दफ़ा करती हैं हफ्ते में वॉक? हफ्ते में वॉक सुबह तकरीबन नमाज के बाद निकल जाती हूँ, तकरीबन 20-25 मिनट। ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। और ये हफ्ते में कितने दिन करती हैं आप? हफ्ते में तकरीबन 3-4 दिन। ठीक है, कोई टेस्ट वगैरह हुए हैं आपके? कुछ भी नहीं करवाया, अभी मैं डरती हूँ ये टेस्ट करवाने से, यानी कोई वहम में न डाल दें। ठीक है, आप पूछना चाह रही हैं कि आपको क्या करना चाहिए? जी जी ठीक है, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी मुझे ज़रा थोड़ा सा इसको जी, 36 साल इनकी उम्र है, वज़न इनका 82 है और इनको सांस फूलता है, दिल की धड़कन तेज़ महसूस होती है। वॉक वगैरह ये कर रही हैं, लेकिन अभी इन्होंने कोई टेस्ट वगैरह नहीं करवाए हैं और दिल का भी इनको कोई मसला नहीं आ रहा है, कोई दर्द वगैरह नहीं हो रहा है। तो इनको क्या करना चाहिए? जी, एक तो जैसे आपने पहले बात की वेट वाली है, वेट इनका ज़्यादा है, बिल्कुल इनको वेट कम करना चाहिए। इनका वेट बिटवीन 60 एंड 70 जो है इनको होना चाहिए मिनिमम, जो है वहाँ पे ले आएँ तो ज़्यादा बेहतर होगा। और ये 3 दिन वॉक, थोड़ी वॉक है, इन्हें कम से कम 5 दिन या 6 दिन हफ्ते में वॉक करनी चाहिए और ये जो उनकी दिल की धड़कन है काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगी। और ये एज इसमें ऐसी है कि आपको जो बेस लाइन टेस्ट है, नॉर्मली होता ये है कि कई दफ़ा आपकी हीमोग्लोबिन कम होती है तो आपको पता नहीं होता, आप टेस्ट करवाते हैं तो फिर पता चलता है कि खून की कमी है। और स्पेशली ख़वातीन में जो है बहुत ज़्यादा इसको देखने की ज़रूरत है। फिर शुगर और कोलेस्ट्रॉल वगैरह वो इनके चेक करवाने चाहिए। और एक दफ़ा इन्हें चाहिए कि अपनी ECG, चेस्ट एक्सरे और एको वगैरह का टेस्ट वो ज़रूर करवा लें। मैं नॉर्मली सजेस्ट करता हूँ कि मेल में हमारे यहाँ 30 साल के बाद एको, ETT और ब्लड टेस्ट हो जाने चाहिए। फीमेल में बेशक 40 के बाद जो है ETT, एको और ब्लड टेस्ट जो है वो हो जाने चाहिए। अपने वज़न का आपने ध्यान करना है, वज़न आपका ज़्यादा नहीं हो चाहिए। जैसे मैंने शुरू में बताया कि ख़वातीन की कमर जो है वो कमर आपका बेस्ट टेस्ट है। सही, हाँ, सही। कमर जो है 32 इंच से ऊपर नहीं जानी चाहिए। और मेल्स की कितनी होनी मेल चाहिए की सर? जो है 36 के ऊपर नहीं जानी चाहिए। 32 और 36 याद 36, रखें। हाँ, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए कि वहाँ से रिस्क बढ़ना शुरू हो जाता है, आपका मोटापा शुरू हो जाता है, वहाँ से आपको ब्लड प्रेशर, शुगर, हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और इसको अगर विद इन लिमिट रखेंगे तो चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं। और अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो उसमें से आप शुगरी चीज़ें यानी जो मीठी चीज़ें हैं वो बंद कर दें। ठीक है। अगर शुगर लेनी भी है तो फ्रूट की शक्ल में लें। और दूसरा ये है कि फ़ाइबर का इस्तेमाल, जिसमें से छल्ली या चने के दाने हैं, इसका इस्तेमाल ज़्यादा हो जाना चाहिए। छान वाली रोटी का इस्तेमाल ज़्यादा होना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक्स आपको बंद कर देने चाहिए, बेकरी का सामान बंद कर देना चाहिए। एकदम आपका वज़न जो है नीचे आना शुरू होता है जब आप ये चीज़ें कंट्रोल करते हैं। और तली हुई चीज़ें आपकी जो हैं वो बंद होनी चाहिए, जिसमें हम बहुत ज़्यादा हमारे जो स्नैक्स हैं उसमें समोसों और पकौड़ों का बड़ा रोल है और ये वाली चीज़ें कम होनी चाहिए। इसी तरह डीप फ्राइड जितनी चीज़ें हैं, जो तली चीज़ें हैं बाज़ार से कभी कभी खाने में कोई हर्ज नहीं है, उनसे वज़न आपका बहुत ज़्यादा बढ़ता है। हाँ, और जितना मैदा होगा, जितनी डबल रोटी होगी, उससे वज़न आपका बढ़ेगा। जितने केक और बिस्किट्स होंगे उससे आपके जो है वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। फास्ट फूड जो है वो आप जैसे बर्गर्स हैं, कोल्ड ड्रिंक्स है, हफ्ते में एक दफ़ा खा लें, कोई हफ्ते बात में एक दफ़ा बच्चों के लिए, अच्छा। बड़ों के लिए महीने में एक दफ़ा। अच्छा, ठीक है क्योंकि सर। उससे वो बड़ी फाइन फैट होती है जिसमें से आपकी चर्बी भी बढ़ती है, आपका वज़न भी बढ़ता है, आपकी शुगर भी होती है, ब्लड प्रेशर भी होता है। तो जो फास्ट फूड है वो हमारे लिए बहुत नुकसानदेह है। हमारा जो देसी खाना है वो देसी खाना आपके लिए ठीक है। सूखी रोटी होनी चाहिए, दाल और रोटी पे ज़्यादा ज़ोर होना चाहिए, सब्ज़ी पे ज़्यादा ज़ोर होना चाहिए, फ्रूट आपको लेना चाहिए और जो नट्स हैं और जो दालें हैं उसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होना चाहिए, मीठे का कम इस्तेमाल होना और ये यंग पेशेंट हैं तो ये भी हो सकता है कि इनके थायराइड फंक्शन टेस्ट हो तो पता चले इनको हाइपोथायराइडिज्म हो, जिसकी वजह से इनका इतना ज़्यादा वज़न हो गया और उसकी वजह से भी इनको शायद ये सांस फूल रहा होगा और ये सारे प्रॉब्लम्स आ रहे होंगे। तो आपने बड़ी अच्छी बात की कि अगर एक तो ये वज़न अपना कम कर लेंगी तो इससे इनके मसाइल हल हो जाएंगे। दूसरा कि जिस तरह कि आपने कहा कि इनके बेस लाइन टेस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दिल के टेस्ट भी होना ज़रूरी है ताकि पता चल जाए कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। यहाँ पर एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अब्दुल अजीज रहीम यार खां जी, सवाल पूछें। बस ब्लड प्रेशर कम नहीं हो रहा है। क्या कम नहीं हो रहा आपका? ब्लड प्रेशर ठीक है, कितना है ब्लड प्रेशर आपका? 140 से 50 तक हमेशा रहता है। 140 से 150 की रेंज में रहता है। और नीचे वाला? ऊपर नीचे वाला 80 से 90 के दरमियान रहता है। ठीक है। तो कोई दवाई वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं?
جی دوائی استعمال کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, کون سی دوائی استعمال کر رہے ہیں؟ نارویسک اور ایس کارڈ ہے 75. ٹھیک ہے, تو کوئی سمٹمز بھی آ رہے ہیں جیسے سانس پھولنا, سینے میں درد؟ نہیں سینے میں درد تو نہیں ہے, سانس پھولتا ہے, ابھی واک کرتا ہوں تو سانس پھولتا ہے, واک پہ جا نہیں سکتا. ٹھیک ہے, تھوڑا سا سفر کروں, سیڑھیاں اوپر چڑھوں نیچے اتروں, پھر بھی نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. شوگر ہے آپ کو؟ نہیں شوگر نہیں ہے. ٹھیک ہے. خاندان میں کسی کو دل کا مسئلہ ہے؟ دل کا مسئلہ خاندان میں بھی نہیں ہے. کولیسٹرول وغیرہ چیک ہوا ہے آپ کا؟ کولیسٹرول پہلے بڑا تھا کافی سارا, مطلب کہ اب تو ہے وہ ویٹ نہیں ہے, چیک بھی نہیں وزن کیا. کتنا ہے آپ کا؟ ہاں جی وزن کتنا ہے آپ کا؟ وزن 90 سے ہے, 90 پلس. ٹھیک ہے, چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے عمر بھی ہیں. 70 عمر بھی 70 ہے. ٹھیک ہے, عمر 70 ہے. تمباکو نوشی وغیرہ کرتے ہیں آپ؟ نہیں. ٹھیک ہے, چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت ڈاکٹر شکریہ صاحب. کال کرنے کا. جی ڈاکٹر صاحب سے بات. جی وہی آپ کے سوال کا جواب دیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. مہربانی. جی آئی تھنک ان کا 70 ان کی ایج ہے, اور عمر جو ویٹ ہے وہ 90 ہے, جو کہ بہت زیادہ ہے. اور ہائٹ آئی ڈونٹ نو کہ ان کی ہائٹ کیا ہوگی, لیکن کسی صورت میں بھی ان کا 80 سے اوپر ان کا ویٹ جو ہے وہ نہیں جانا چاہیے. اور جو بلڈ پریشر انہوں نے بتایا آلموسٹ نارمل ہے, بارڈر لائن ہے. تھوڑا سا جب چیک کرواتے ہیں تو اس انگزائٹی میں اوپر تھوڑا سا چلا جاتا ہے. نارویس یہ لے رہے ہیں اور ایسکارڈ لے رہے ہیں جو کہ ایسپرین ہے, یہ دو چیزیں لے رہے ہیں. تو اگر اس کے باوجود ان کا 90 یا اس سے اوپر یا 140-50 رہتا ہے تو میں چاہوں گا کہ ایک آدھ جو میڈیسن ہے, اگر ان کی ای سی جی ٹھیک ہے, ہارٹ ریٹ ٹھیک ہے, اور انہیں استھما دمے کی کوئی شکایت نہیں ہے, تو بیٹا بلاک ہارٹ ریٹ کنٹرول کرتی ہے. وہ 2.5 ملی گرام میں کوئی بائسوپرولول جیسے کونکر ہے یا اس طرح کی اور جو مانیٹر ہے اس طرح کی دوائی ہے وہ ساتھ ایڈ ہو جانی چاہیے. لیکن آئی تھنک یہ جو بلڈ پریشر بتا رہے ہیں اور وہاں وہ ٹھیک ہی ہے. اس میں سے بس وزن کم کریں اور ڈیلی کم از کم آدھا گھنٹہ واک کریں, اور اس سے کافی حد تک انہیں چاہیے کہ یہ 2 ہفتے لگاتار واک کریں, اور دوائیاں بے شک یہی استعمال کرتے رہیں, اور ہمیں 2 ہفتے کے بعد دوبارہ فون کر کے بتائیں کہ ان کا بلڈ پریشر کتنا ہے. ہوپ فلی آئی تھنک 2 ہفتوں میں 2-3 kg تو ان کا ویٹ ذرا تھوڑا سا کم ہو جائے گا, تو اس سے ان کے بلڈ پریشر پہ بھی کافی اثر پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا سر, ہم ایسپرین کی بات کر رہے تھے کہ کیا خود سے استعمال کرنا شروع کر دینی چاہیے؟ دیکھیں ایسپرین جو ہے نا, جہاں پہ اس کے فائدے ہیں وہاں پہ اس کے نقصانات بھی ہیں. اگر تو آپ کو کوئی معدے کی بیماری ہے تو اس سے لگاتار استعمال سے اثر بھی ہو جاتا ہے. پھر اگر آپ کے کہیں خدا نخواستہ کسی ایسی جگہ پہ کوئی بلیڈر ہے, یعنی کوئی ایسا خون کی نالی ہے, چاہے آپ کی آنتوں میں ہے, چاہے آپ کے دماغ میں ہے, چاہے آنکھ میں ہے, اور آپ خون پتلا کرتے ہیں اور وہ لیک کرنی شروع ہو جاتی ہے, تو آپ کو سٹروک اور یہ والا ہیمریجک سٹروک جو ہے وہ آپ کو ہو سکتا ہے. آپ کے معدے میں سے یا آنتوں میں سے خون نکل سکتا ہے, خون لوز ہو سکتا ہے, وہ مسئلہ آپ کے گڑبڑ ہو سکتی ہے, یا اگر آپ کو الرجی ہے تو اس سے ایشو ہو سکتا ہے. ہاں ایسپرین کہاں پہ آپ کو استعمال کرنی چاہیے؟ ایسپرین وہاں پہ استعمال کرنی چاہیے جہاں پہ آپ کو پازیٹیو فیملی ہسٹری ہو ہارٹ ڈیزیز کی, یعنی آپ کے خاندان میں دل کی بیماری بہت زیادہ ہے, لوگوں کو 40-50 سال کی عمر میں, آپ کے ددیال میں, آپ کے ننیال میں, کزنس کو یہ بیماری ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور ڈر ہے کہ آپ کو بھی یہ بیماری ہو جائے گی. اور پھر آپ کو یہ ہے کہ یس ایسپرین جو ہے 75 ملی گرام جو ہے اس کی ڈوز میں استعمال کرنی چاہیے. یا جس کو شوگر ہے اور شوگر کے ساتھ اس کے گھر والوں کو یا اس کے کزن کو جو ہے آگے جا کے ہارٹ اٹیکس ہوئے ہیں, یا لوگوں کو سٹروکس ہوئے ہیں, سٹروکس میں ان کے فالج ہوئے ہیں ینگ ایج میں, ان کے کہیں نہ کہیں سے کلاٹس گئے ہیں, چاہے ہارٹ سے گئے ہیں یا گردن سے گئے ہیں, شارک سے گئے ہیں, انہیں جا کیا ہے, یا ان کو جو ہے ایسپرین ہے وہ استعمال کرنی چاہیے. یہاں پہ یا ڈاکٹر جب ایڈوائز کرے تو پھر یہ بیسیکلی یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈاکٹر اسیس کرتا ہے کہ کیا اس مریض کو ایسپرین کی ضرورت ہے کہ نہیں. اوور دا کاؤنٹر کو ایسپرین کو استعمال کرنا وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے. میں آپ کو 1-2 مثالیں کوٹ کرتا ہوں کہ ہوا یہ کہ بالکل نارمل مریض تھے, نارمل جو ہے بندے تھے, اور انہوں نے بغیر نہ بلڈ پریشر تھا, نہ دل کی بیماری تھی, نہ شوگر تھی, انہوں نے ایسپرین استعمال کرنی شروع کی, تو وہ ایک دن سٹروک ہو گیا, یعنی دماغ میں بلیڈنگ ہو گئی اور ہیمریجک سٹروک ہو گیا, اور آئی تھنک 50s ارلی 50s میں ڈائٹ. اب اس طرح کے مس ہیپس ہو سکتے ہیں اگر آپ غیر ضروری ایسپرین کا استعمال کریں. تو آپ جہاں پہ ڈاکٹر ایڈوائز کرے کہ یس یہاں پہ انڈیکیٹڈ ہے ایسپرین کی, اس کی ایڈوائز کے بغیر اوور دا کاؤنٹر ایسپرین کو استعمال نہیں. ہاں ایسپرین کو آپ استعمال کر سکتے ہیں
دردوں کے لیے جیسے آپ کو کہیں دردیں ہوئی بخار ہوا تو 2 ایسپرین کی گولیاں لے لی یس وہ اس کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں لیکن جو باقاعدگی کے ساتھ جو ایسپرین استعمال کرنی ہے کہ ایز اے بلڈ تھنر آپ استعمال کریں کہ اسٹروک نہ ہو ہارٹ اٹیک نہ ہو کلاٹس نہ بنے وہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر وہ استعمال نہیں سر کرنا فائنل میسج دے دیں اور میں چاہتی ہوں کہ تھوڑا سا یہ بتا دیں کہ ایسپرین آج کل ڈینگی کا سیزن ہے تو ایسپرین استعمال کرنی چاہیے ڈینگی کے پیشنٹس کو کہ نہیں اور اگر کوئی کر رہا ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ نہیں اس میں اگر تو آپ کو ڈینگی ہے اور آپ کے پلیٹلیٹ کاؤنٹس ٹھیک ہے پلیٹلیٹ کاؤنٹس اگر 1 لاکھ سے اوپر ہے ٹھیک ہے تو بے شک ایسپرین استعمال کریں لیکن اگر ڈینگی ہے اور 1 لاکھ سے نیچے ڈراپ کر گئے ہیں تو پھر ایسپرین کو سٹاپ کر دینا چاہیے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ اور پھر اس وقت ری سٹارٹ کرنا چاہیے جب ڈاکٹر کہے کہ آپ کے لیولز ٹھیک ہو گئے ہیں تو پھر آپ کو استعمال کرنا چاہیے یہ آپ کی بات جو ہے وہ فالو اپ والی بہت ضروری ہے ہماری بڑی میجر ڈیزیز ہوتی ہیں کرونک ڈیزیز ہوتی ہیں لائف تھریٹننگ ڈیزیز ہوتی ہیں جس سے موت واقع ہو سکتی ہے مریض جب ایک دفعہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو فالو اپ پہ نہیں آتا باقاعدگی سے اپنے ڈاکٹر کو نہیں دکھاتا اپنی وہ دوائیاں اگر باقاعدگی سے استعمال کرتا رہے تو اس کی بیماری کنٹرول میں رہتی ہے جب وہ دوائیاں بیچ میں چھوڑ جاتا ہے یا فالو اپ نہیں ہوتا جو ہم بیماری کو مانیٹر نہیں کر سکتے ٹیسٹوں کے ساتھ کہ کتنی زیادہ شدت ہے بیماری کی تو مریض کا صحیح علاج نہیں ہوتا اور پھر مریض کو بہت زیادہ اس کا نقصان ہوتا ہے اس لیے فالو اپ اور اپنی جو دوائیاں باقاعدگی سے کھانا یہ بہت ضروری ہے بہت شکریہ سر ہمیں ٹائم دینے کا جی ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا ہمارا میسج یہی ہے کہ ایک دوسرے کو سمجھیے ہمارے کالر نے بڑی اچھی بات کی کہ بہت دفعہ انگزائٹی کو بیماری نہیں سمجھا جاتا اسپیشلی اگر خواتین کی بات کی جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ یہ اٹینشن سیکنگ بیہیویئر ہے ایسا بالکل نہیں ہے اگر ایک مریض بیماری کی کمپلین کر رہا ہے تو واقعی اس کو کوئی مسئلہ ہے ایز اے ہسبینڈ ایز اے وائف ایک دوسرے کو سپورٹ کیجیے اور ایک دوسرے سے پیار کیجیے ٹیک کیئر آف یور سیلف اللہ حافظ